درد والی جگہ پر ہاتھ رکھ کے دعا پڑھنا, ٹھیک ہے؟ اگر کسی کو سر میں درد ہے تو سر پہ ہاتھ رکھ لیں, کمر میں تو کمر پہ رکھ. اس جگہ پہ ہاتھ رکھنے سے کیا ہوتا ہے, مریض کو ایک خاص قسم کی تسکین بھی ملتی. عثمان بن ابی العاص ثقفی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے درد کی شکایت کی جسے وہ اپنے جسم میں محسوس کرتے تھے جب سے وہ مسلمان ہوئے تھے. وہ جن بھی جو پڑ گیا ہوگا کہ کیوں مسلمان ہو گیا اور ہمیں کیوں چھوڑ گیا, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا, اپنا ہاتھ اس جگہ رکھو جہاں تم اپنے جسم میں درد محسوس کرتے ہو اور تین مرتبہ بسم اللہ کہو اور سات مرتبہ یہ پڑھو, اعوذ باللہ و قدرتی ہی من شر ما اجد و احاذر. تو خود کو دم کرنے کے لیے بھی درد والی جگہ پہ ہاتھ رکھ سکتے ہیں, اور اگر کوئی اور رکھ کے پڑھنا چاہے تو وہ بھی دم کر سکتا ہے. اس طریقے سے نرم بستر کمر کے درد کا باعث بنتا ہے کیونکہ کمر اور پشت کے عضلات ڈھیلے پڑ جاتے ہیں مسلس. اگر مسلسل نرم بستر استعمال کیا جائے تو درد بڑھتا ہی چلا جاتا ہے, ٹھیک ہے؟ ان چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے. جب انسان اپنے بستر کا انتخاب کرے تو اس میں بھی کانشیس ہو. پہلے لوگ چارپائیوں پہ سوتے تھے, روئی کے گدے ہوتے تھے, اب فوم کے بستروں پہ سوتے ہیں جو بالکل ہی ان نیچرل ہے. اس کا نقصان کیا ہو رہا ہے, انسان کا جو پوسچر ہے وہ ٹیڑھا ہو جاتا ہے, خراب ہو جاتا ہے, یعنی ایسی جگہوں پر پریشر پڑتا ہے جہاں نہیں پڑنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم آرام کے لیے چمڑے کا بستر استعمال کرتے جس میں کھجور کی چھال بھری ہوتی تھی.